یہ معاملہ اب دفن نہیں ہوگا، حکومت کو ثبوت اور دلائل کے ساتھ اپنی بات ثابت کرنا ہوگی۔ سابق سپرنٹنڈنٹ افشاں لطیف نے سی ایم آئی ٹی کی رپورٹ مسترد کر دی۔ ویڈیو بیان میں کہا کہ اب بھی سی ایم آئی ٹی نے ہی رپورٹ تیار کی ہے، جس کے وزیر اجمل چیمہ ہی ہیں، ان کے لیے رپورٹ نئی نہیں۔ اسی رپورٹ کی بنیاد پر ڈاکٹر پرویز احمد کو ان کے عہدے سے برطرف کیا گیا۔ ماہ سے کشانہ کی انکوائری کر رہی ہے اور یہ سب کچھ وہ پہلے ہی کلیئر کر چکے ہیں۔ یہ جو رپورٹ دی گئی ہے اور اجمل چیمہ کو کلیئر قرار دیا گیا ہے، یہ میرے لیے نئی نہیں ہے۔ یہ وہی رپورٹ ہے جو جس کی بنا پر ڈاکٹر پرویز احمد خان، جنہوں نے یہ رپورٹ تیار کی تھی، ان کو 29 نومبر کو کشانہ سکینڈل باہر آنے پر ہنگامی طور پر ان کے عہدے سے ہٹایا گیا۔ اور اب بھی سی ایم آئی ٹی نے ہی اس کی رپورٹ دی، جس میں جو منسٹر ہیں وہ اجمل چیمہ ہیں، صرف ڈرامہ ڈائریکٹرز کے نام چینج کیے گئے ہیں، جبکہ رپورٹ وہی پرانی ہے۔ کشانہ پر سی ایم آئی ٹی کا اثر پچھلے 4 ماہ سے بری طرح چپکا ہوا ہے، اور کشانہ کے در و دوار آج بھی سی ایم آئی ٹی کی نحوست سے بچیوں کی اور یتیم و ندار بچیوں کی آہو پکار سے گونج رہے ہیں۔